अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, गुफ्तगू तो आज भी मेरा दिल कर रहा था कि सियासी मौज़ूआत पे ना की जाए। पूरे मुल्क में जिस तरह से सैलाब ने तबाह कारियाँ हम देख रहे हैं और हर चीज़, बल्कि कहना चाहिए ज़िंदगी का हर पन्ना जो है उसने तबाह व बर्बाद करके रख दिया है। कोई मुल्क का कोना और खुदरा ऐसा नहीं है जहाँ से मौत की, जहाँ से बीमारी की, हमारी सड़कों की, लोगों के घरों की तबाही की और जिस तरह से इंसानी ज़िंदगी मखदूश हो गई है उसकी तस्वीरें ना आ रही हों या अखबारात में हम पढ़ ना रहे हों। लेकिन इस सैलाब से भी बड़ा सैलाब एक पाकिस्तान की तारीख़ में सियासी एतबार से आज आया है। वो ये है कि 8 साल कबल शुरू होने वाला इलेक्शन कमीशन में फ़ाइल किया गया एक केस था फ़ॉरेन फंडिंग का, जो तहरीक इंसाफ के बानियों में शुमार होते हैं अकबर एस बाबर, जो उसके सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी रहे, फाउंडर भी हैं उसके। उन्होंने खुद ही अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से एक केस फ़ाइल किया हुआ था कि बहुत सारे गैर मुल्की ऐसे हैं जो तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहे हैं। बिल आखिर उसका आज फ़ैसला सुना दिया गया। 68 सफ़हात पर मुश्तमिल ये तवील एक फ़ैसला है। इस फ़ैसले में जो मालूमात हम तक पहुँची हैं उसका भी एक पस मंज़र है और एक पेश मंज़र भी है। पस मंज़र ये है कि इस फ़ैसले में करार दिया गया है कि तहरीक इंसाफ को फ़ॉरेन फंडिंग हुई है। अब उसकी ताबीर क्या है, उसको ममनुआ फंडिंग कहना है या फ़ॉरेन फंडिंग कहना है, ये तो तहरीक इंसाफ की लीगल टीम जो है वो उनको शोकाज़ नोटिस चूँकि दिया गया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, तो तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो इस शोकाज़ नोटिस का 15 दिन के अंदर जवाब देगी। और वो क्या इस आज के फ़ैसले के हवाले से प्ली लेते हैं और इस फ़ैसले के अंदर वो कौन कौन से लेकूनाज हैं उनके नुक्ता नज़र से, उसको ही वो कैपिटलाइज़ करेंगे कि ये फ़ॉरेन फंडिंग थी या नहीं थी या इसे ममनुआ फंडिंग कहना चाहिए। तो वो कोर्स ऑफ एक्शन जो है वो लीगल टीम उनका तैयार करेगी, वो अदालतें जो हैं पाकिस्तान की वो फिर उसको देखेंगी। लेकिन नाज़रीन, इसके पस मंज़र में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी मालूम होता है। वो ये है कि तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसने इक़्तिदार में आने से पहले और गुज़श्ता 3.5 साल, जो अब 4 साल हो गए हैं जब से इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने थे और इसी अप्रैल में फिर उनको तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए से इक़्तिदार से रिमूव किया गया। तो इस सारे दौरानिए में तहरीक इंसाफ ने हाई मॉरल ग्राउंड जो थी वो पाकिस्तान की सियासत में इंट्रोड्यूस करवाई। कोई भी आदमी जो इमरान खान की सियासत से इत्तेफाक ना भी करता हो, लेकिन उनकी तकारीर और उनका एहतजाज करने का तरीका और पाकिस्तान की जो रिवायती 2 पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग, इनको चैलेंज करने का तरीका, इनको चोर करार देने का तरीका, उनकी हर वो बात जो इमरान खान साहब को बुरी मालूम होती थी और वो समझते थे कि पाकिस्तान में ना मरूसी सियासत होनी चाहिए और ना इक़्तिदार में जो कोई भी आता है उसको पाकिस्तान के अवाम के पैसों से जो ख़जाना भरता है और जो रियासती दीगर वसाइल हैं उन पर डाका डालने का बकौल इमरान खान के ये चोर रास्ता है, इसको बंद होना चाहिए। इसीलिए वो समझते थे कि उन्होंने अपने वोटर्स को और मीडिया को और अपनी पूरी ऑडियंस से इनसाइड पाकिस्तान एंड आउटसाइड यही एक मैसेज दिया कि तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसका अखलाकी पैमाना सियासत करने के हवाले से ये है कि इक़्तिदार अवाम की खिदमत के लिए होता है, इंसाफ भी होना चाहिए और जो लोग इक़्तिदार में आते हैं उनको मुनसिफ मिजाज बन के काम करना चाहिए और अवामी ख़जाने से लूट मार नहीं करनी चाहिए। यही उनका बयानिया है। अब पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन अगर अपने फ़ैसले में यह करार देता है कि तहरीक इंसाफ जो इखलाकी एतबार से अपने आप को पाकिस्तान की सबसे नुमायाँ जमात करार देती है और उसका एक अलग तशख़्ख़ुस है जिसे पाकिस्तान की यूथ और पाकिस्तान के दीगर भी तबके जो रिवायती सियासत से बेजार हैं और नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत से भी बेजार हैं, वो इमरान खान साहब के बारे में या आज के इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के बाद किस पोजीशन में होंगे। क्या वो इमरान खान साहब को सपोर्ट करते रहेंगे या नहीं करते रहेंगे, ये फ़ैसला तो उनके वोटर्स ने करना है, उनकी हिमायत करने वाले लॉबीज़ ने करना है।
لیکن میں اپنے وی لاگ میں آپ سے کسی اور اینگل سے بات کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے بجا طور پر اب یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ اس فیصلے کے پیش نظر جو پاکستان میں سیاست کرنے کا ڈھنگ ہے اس میں وہ کوئی نئی چیز انٹروڈیوس کروائیں جو روایتی سطح پر آج تک کسی اور پارٹی نے انٹروڈیوس نہیں کروائی. مثلاً عمران خان صاحب سے ہم یہ توقع رکھتے ہیں, اور میری طرح سے آپ بھی اس بات کی توقع رکھیں گے کہ وہ اس بات کو ثابت کر دیں کہ انہوں نے الیکشن کمیشن میں جو اپنا بیان حلفی جو تھا وہ جمع کروایا ہوا تھا اس میں انہوں نے کوئی غلط بیانی نہیں کی تھی. ناظرین یاد رکھیے کہ یہ بات پاکستان کی تاریخ میں اور عدالتی نظائر میں یہ ثابت ہو چکی ہے کہ اگر کوئی اس سطح کا آدمی اگر وہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس نے ڈیکلیریشن جو دیا تھا وہ بیان حلفی وہ جھوٹا تھا, تو ہمیں یاد ہونا چاہیے کہ جب نون لیگ کے میاں نواز شریف کو جو پرائم منسٹر آف پاکستان تھے, جب ان کو پاناما کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے بیان حلفی میں غلط بیانی کرنے کی بنیاد پر نااہل کیا, تو وہ پاکستان کے پرائم منسٹر بھی نہیں رہے اور وہ اپنی پارٹی کے لیڈر بھی نہیں رہے, کیونکہ پبلک آفس ہولڈنگ ان کے لیے نااہلی کے تناظر میں دیکھا جائے تو ساری زندگی کے لیے وہ نااہل ہو گئے. تو یہ جو لٹکتی ہوئی تلوار ہے یہ تو عمران خان صاحب کے سر پہ بھی ہے. اگر اس نظیر کی روشنی میں دیکھا جائے تو ہم توقع کرتے ہیں, اور پاکستان کے وہ تمام لوگ جو عمران خان صاحب کو مکمل طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے دامن پہ فائنینشیل کرپشن کا کوئی داغ نہیں ہے, تو عمران خان صاحب کو ایک تو یہ توقع جو ہے عوام کی وہ اس پہ پورا اترنا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ دوسری پارٹیوں کے حوالے سے اب ایک شور مچ گیا ہے. نون لیگ کو سپورٹ کرنے والے اور پیپلز پارٹی کو سپورٹ کرنے والے, اور اس وقت جو متحدہ یعنی یونین حکومت ہے اسلام آباد میں, ان کے جتنے بھی حواری ہیں وہ ٹی وی پہ یہ بھاشن دیتے ہوئے میں نظر آتے ہیں کہ عمران خان کا تو ہم پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ڈوبیس کریکٹر ہے, ان کو پاکستان کے اندر ایک انٹرنیشنل سازش کے ذریعے لایا گیا تھا جس میں سب سے نمایاں طور پر مولانا فضل الرحمان جو گزشتہ کافی دنوں سے یہ مطالبہ بھی کر رہے تھے کہ اگر الیکشن کمیشن نے فارن فنڈنگ کیس کا 8 سال سے زیر سماعت جو کیس ہے اس کا فیصلہ نہ سنایا تو ہم الیکشن کمیشن کے خلاف احتجاج کریں گے, دھرنا دیں گے. تو مولانا صاحب بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اب یہ بات ثابت ہو گئی ہے بقول مولانا فضل الرحمان کے کہ عمران خان صاحب جو تھے پاکستان میں ایک سازش کے ذریعے برسر اقتدار لائے گئے تھے. ان کے پاس اپنے آرگومنٹس ہو گئے یہ بات کہنے کے لیے, لیکن تحریک انصاف کے مخالفین اب اس بات کو کیش کروانے کی الیکشن کمیشن کے فیصلے کی بنیاد پر ایک کوشش کریں گے کہ ماحول ایسا پاکستان میں پیدا ہو جائے کہ ساری توپوں کا رخ جو ہے وہ تحریک انصاف اور بالتخصیص عمران خان صاحب کے خلاف ہو جائے. تو میری ایک دو لوگوں سے جن سے بات ہوئی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ تم کوئی اپنی شرافت کی گواہی لاؤ, ہم تو یہ مان بھی لے گئے کہ برے ہیں ہم لوگ. اس قسم کا کوئی دعویٰ اخلاقی برتری کا اور اخلاقی اعتبار سے اتنا نمایاں ہونے کا نہ کبھی زرداری صاحب کو رہا ہے, نہ میاں نواز شریف کو رہا ہے, نہ شہباز شریف کو رہا ہے. یہ نہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ان کی پارٹی بالکل دودھ کی دھلی ہوئی ہے, ان پہ بہت سارے الزامات لگائے جا سکتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم یہ بات کہنے پہ ضروری سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف جو پاکستان کی اس وقت کے سیاسی منظرنامے میں دیکھا جائے تو سب سے بڑی ایکٹیو جماعت ہے, اس کی ایک پاپولر سپورٹ موجود ہے. انہوں نے حال ہی میں ایک کامیابی پنجاب میں حاصل کی ہے کہ ان کا نامزد کردہ جو وزیر اعلیٰ منتخب ہو چکا ہے پرویز الہی کی شکل میں. تو اب عمران خان صاحب پہ یہ بنیادی طور پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ قوم کو ثابت کریں کہ ان کا انتخاب جو ہے عمران خان کی شکل میں وہ غلط بھی نہیں ہے اور وہ پاکستان کو لیڈ کر سکتے ہیں. اور جو فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری ہے اس کی بھی بازگشت کافی دیر تک پاکستان کی سیاست میں رہے گی, اور الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ جو ہے یہ یہاں نہیں رکے گا, یہ سپریم کورٹ تک فائنلی جائے گا. اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ ریفرنس کی شکل میں سپریم کورٹ تک اس کو لے کے جائے. تحریک انصاف کا کیا مقدر ہے, عمران خان صاحب کا کیا مقدر ہے, وہ ہم سب دیکھیں گے. لیکن اس وی لاگ کے ذریعے ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کی دیگر قیادت جو ہے وہ اس اخلاقی معیار کو جو انہوں نے خود منتخب کیا ہے اور جس کا وہ پرچار کرتے ہیں, اور لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے ان کے اس بیانیے کی سپورٹ بھی کرتی ہے, وہ ان کی توقعات پہ پورا اتریں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.